الدين مصطفى بارا بارا شديد بارا يومان يعني بنجا بارا شديد آم هذا شيء جدار تاريخ هذا ده بس هذا بقولي دي قرآن من هذه أرجع يعني دوبرا يعني دين جس ما بدنا هو جدار كي نماذج شديد ملي ورونا هاي أصلا يعني بيرا عليا هذا بس أنا كي أقرأ دين ده سيدي أنا بس جاي كي دوبرا تاني ده بيرا من دين جاي أصلي يعني كي أصلا بس شام مقام وانا بعد كده يعني جاي يعني قدم کوئی شان نہیں ہے کہ بہت سے آدم کی پوچھے جن رہا ہے کہ آج یہ ولایت کے لیے بہت سے آدم کو بھی مجھے قدم کی جیسے بہت زیادہ کہتے ہیں کہ ولی نہ بڑے جن رہا ولی کوئی بند کو کرے بڑے کرے بہت سے آدم نے قدم کی نیچا ہوتے بنے بہت سے آدم کی قدم کی شان ہے چھتا بہت سے آدم کی عبادت کی مقام ہو کہ ہر روز ہزار مطلب یہ کہ سوتے سے وضو ٹوٹی نہیں وضو ٹوٹے یہ ہوا خارج کی یعنی بارو کی یعنی پیشا پاکانہ نگری میں تیر سے وضو ٹوٹی نہیں ان وجہ نے ہندی یعنی یہ پر وجہ ہے کہ اگر بارو نظر اچھی نہیں مفر کی وہ ہے وہ وضو ٹوٹی نہیں بہت سے آزم جاری پر ایسا کہ پیشا کی وضو سے ایشا کی جنہوں نے وضو سے نماز پڑھا ہے وہ نے وضو سے بدل دی نماز پڑھا ہے مطلب صلی اللہ علیہ وسلم سنتا ہوا جاری جاری پر ایسا کہ تکبیرہ نے بھی کوئی یعنی حال ہے کہ جب وہ اللہ جی یاد نہیں کرے صرف پتروں نہ ولكن يجب ان يكون هناك افضل من اجل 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 ان يكون هناك نماز کے چھڑے ترک کرے عبادت کے ترک کرے دنیا کی پوچھ یعنی
Yeah.